وہ فی صحیح البخاری، صحیح بخاری میں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، یستجاب لأحدکم ما لم یعجل، جب تک جلد بازی نہ کریں آپ کی دعائیں اللہ رب العالمین کے ہاں قابل قبول رہتی ہیں، یستجاب قبول کر لی جاتی ہیں، لأحدکم آپ کی دعاؤں کو، ما لم یعجل جب تک کہ وہ جلد بازی سے کام نہ لے۔ کیا ہے جلد بازی؟ یقول دعوت فلم یستجب لی، میں نے دعا کی پر ہماری دعا قبول نہیں ہوئی، خلاص اس کے بعد کوئی دعا نہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسی صفت اپنانے سے منع کیا۔